جناب صدر مدر اسلام مشفق مولی مقام مولی مرد اور دیگر حضرات مجلس آئے ہوئے مہمان خصوصی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور میرے پیارے بہنوں میں آپ لوگوں کے سامنے پرزنٹ پیش کرنے آیا ہوں جس کا موضوع ہے 21 دسمبر 1986 عیسوی کے جشن افتتاحی پروگرام کی ایک جھلک سنیے 21 دسمبر 1986 عیسوی کو مسلم لڑکیوں پر حملہ کر کرونا چیئر کی گزشتہ 21 دسمبر 1986 عیسوی کو بعد جہاں صبح جناب مولانا سید صاحب الدین صاحب راسک عبارت شریعہ بہار اڑیسہ اور جناب پروفیسر عبد المخلص صاحب پٹنہ کے اپنے مسلم لڑکیوں کا یتیم خانہ گیا واقعہ کلونا ڈاک خانہ چیتی ضلع گیا بہار کا افتتاح عمل میں آیا. یہ کلونا میں 3 یتیم بچیوں سے قائم کیا گیا ہے جن کے نام یہ ہیں. نمبر 1 رخسانہ خاتون بنت حافظ عباس صاحب شہید مرحوم موضوع پونور ڈاک خانہ چیتی ضلع گیا بہار. نمبر 2 افسانہ خاتون بنت اشتیاق احمد خان شاہ مرحوم موضوع نیور ڈاک خانہ چیتی ضلع گیا بہار. نمبر 3 پروین خانہ بنت عالم حسین صاحب مرحوم موضوع ٹیکر ڈاک خانہ کوسر ضلع گیا بہار. یہ صوبہ بہار کا پہلا اور واحد لڑکیوں کا یتیم خانہ ہے. اس پروگرام میں قید شہر اور آس پاس کے دور دراز علاقوں کے لوگوں نے بہت بڑی تعداد میں شرکت کی تھی. پروگرام ذخیر عالم شعبہ کو تصویر دیتے یتیم خانہ اسلامیہ گیا کہ تلاوت کلام پاک سے شروع ہوا. آج اس کے بعد جناب پروفیسر عظیم صاحب شعبہ ایک نام پڑھی پھر علامہ اقبال کا ترانہ شاعر نام سے اچھا ہندوستان ہمارا طالب علم فاضل عثمان زمان الدین درد دہ یتیم خانہ اسلامیہ گیا نے سنایا. اس کے بعد مولانا سید نظام الدین صاحب ناظر عمارت شریعہ بہار اور نے اپنی افتتاحی تقریر جو بڑی مسلمانہ تھی قرآن کی ایک آیت اور حدیث سے شروع کے جو آگے دی جا رہی ہے. السلام علیکم.